أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الله مرشد پاک رسول الله. گھاٹ میں سرستی جبا میں کلین سر پر پنجا پیر دا صاحب ترے جسمین تان صفا من صفا قول محمد جبا صفا کول فکرا کو عشق اللہ درست. بسم اللہ بسم اللہ کے میں نے پڑھ کے دیا سنا. بسم اللہ پریشی عبداللہ خدا. بسم اللہ کے پڑھیا ہویا نور حضور. بسم اللہ پریشی حضرت پاک. جو کوئی بندہ بیٹھ کے بسم اللہ پڑھے صفا پچھلے گناہ یوستے کبھی عمر پاک. بسم اللہ کے پڑھیا سینہ ہوئے صفا توئیں بسم اللہ یندہ دم دم ناس. شجرہ چستی پیر دا پڑا صبح تے شام میرے من تت کھلے آن کے کھلے سب سرار ہوئے صاحب گیان تال بھوک پیر دا مریت پیر دا گرہ سجد مل چان یاروں تن تال پول کلمے کے ملنے آرے برحق کلمہ لا الہ الا اللہ مرشد پاک رسول. پیر نیچا پیر یادچا پیر باکشا پیر تونڈیشا داتا کریم چا کیمی شا جوت علی سرکار نیال شا احمد علی بہادر علی کرم علی صاحب میران پیر عبد المالی صاحب شیخ محمد آرشا عبد القدوس برانی احمد شاہد دلک صاحب پانی پت کرنا جلال الدین شاہ شکمال شیخ شمش الدین مقدوم علی احمد صاحب بابا فرید شگر جان چشتی خواجہ قطب خواجہ موجو دین چشتی خواجہ ہرمنی خواجہ قطب جامی صاحب خواجہ یوسف خواجہ عبد المحمد خواجہ بھی احمد صاحب مردانہ خواجہ بھی صاحب خواجہ مجاوش دین دلاوری صاحب مخصر خواجہ بیرا بسری پیر خواجہ. آپ کل میرے کو یاد کرو میرے دل کا تو پھر دور دور پھر نبیان سے تاج محمد بھی بہادر کے جایا و نبی کے آیا میرا کلمہ پڑھنی کلمے سے دستان کا چھواں ستواں آٹھواں نواں دسواں
ਅਰਜ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਯਾ ਸੁਭਾਨਾ ਕਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਖਜ਼ਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਦਾਨ ਕਰੇ ਨਾ ਫਜ਼ਲ ਵੱਡਾ ਦਰਗਾਹੀ ਦਾ ਸਾਰੇ ਅੱਠ ਖਜ਼ਾਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲਈ ਕਰਵਾਂਡੇ ਨਾਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਵਾਂ ਇੱਕ ਖਜ਼ਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਮੰਗਣ ਲੈ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਲੈਕ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਜੋਗਾ ਦਾਨ ਜੋ ਬੇਪਰਵਾਹੀ ਦਾ ਨਵਾਬਤ ਗੰਜ ਰਸੂਲਾਂ ਲੀਤਾ ਇਮਾਮਾ ਜਾਮ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੀਤਾ ਵਿੱਚ ਸਖਾਵਤ ਅਲੀ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਤਾਜ ਤਖਤ ਦਾ ਦਾਨ ਸੁਲੇਮਾ ਲੁਕਮਾਨ ਦਨਾਈਓ ਹਿੱਸਾ ਪਾਇਆ ਹਿਕਮਤ ਹੁਕਮਤ ਲਾਈ ਦਾ ਸਵਰਤਾ ਸਾਵਰ ਨੂੰ ਹੋਇਆ ਯਕੂਬ ਦਰਦ ਵਿੱਚ ਰੋਂਦਾ ਮੋਇਆ ਤੋਜ ਹੁਸਨ ਦਾ ਯੂਸਫ ਸਾਖੀ ਮੇਰੇ ਜੋਗਾ ਕੀ ਹੈ ਬਾਕੀ ਜਿਸ ਦੇ ਵੱਲ ਦਲੀਲ ਗਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਸੋਚਾਈ ਦਾ ਅਰਜ ਕਬੂਲ ਪਈ ਦਰਗਾਏ ਅਮਰ ਕੀਆ ਮੁੜ ਬੇਪਰਵਾਏ ਤੇਰਾ ਆਸ਼ ਮੈਂ ਮਹਿਬੂਬਾ ਦੀਨ ਦੁਨੀ ਦਾ ਤੂੰ ਹੈ ਸੂਬਾ ਚੌਦਾਂ ਤਬਕ ਤਲੇ ਤੁਲ ਸਾਰੇ ਨਿਸਬੀ ਬੇਪਰਵਾਈ ਦਾ ਜਾ ਮੁੜੇ ਅਮਰੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਆਇਆ
ولیاں مینو سیس چکایا چوک چوک سب نہ دیتے کاندے چون چراں کسے نہ کیتی گال بحکم الائیدہ ولیاں وچوں ات میرے گانا نفضل نبیوں میرا نانا نام فاطمہ میری دادی حاشم جد کرانا یادی شاہ علی ہے میرا دادا شیر دلیر الائیدہ حوج کونسل دا میں ہوسا کی نیتی باریا فور کی باقی جامع گونسیا دردہ پایا چورانو پھڑ کتب بنایا جنت دے میں بوئے آلا بخشن ہار گنائیں دا نہ کوئی خوف نہ فرشت نائنو جو چاہیں سو بخشاں تینو میرا رتبہ کسے نہ پایا میں ہوں پدم کروڑا دا کنجی کلپ والے میرے اور صاحب نہیں چاہی دا میرے درتے لکس والی دسو کیڑا گیا کھالی منگو جو کچھ لوڑ تو سانو توڑا دینا لائک نہ سانو ہاشمیاں دی جد ہمیشہ مڈوں بے پروائی دا آدم دا نہ پتا نشانی میں اگوں محبوب سبحانی ملکاں فلکاں تے میں غالب جو جمعیا سو میرا طالب طالب دا مت سود پچاواں مالوں ایسا چاہی دا طوفان ہوا جد ناظر نوے مدد کیتی میری روئے ہوا آدم پی جدائی جتوں پیدا ہوئی کدائی میں ہی جا کر میل کرایا دور قصور گنائی دا کلیل چکھا وچ ونج بایا آتش نو میں جا بجایا نانا میرا جد رسولے میرے پیش پیا وج حلا جا میں جاتا گونسلے آجما خشک ہوا دم پائی دا بیٹا جبا کریں دیتا ہی جا کر پکڑ لیا میں بائیں مومو نرم شری میں کیتی کرن لگا جب رب دی نیتی میں ہی دمبا گاں کرایا قدرت جات الائی دا جون سنو جا مچھلی کھا دا ڈاڈا دونا پیاد گا دا پیروں دے دو بال نیانے حرم بگانی ملکی تانے مچھلی دے میں پیٹوں کڑ کے تاج دتا بادشاہی دا یہاں سلیمان تخت کوایا لونڈ مائی دا پٹ چکایا شہنشاہ ناجی ہوں پروردہ جا میں ڈٹھا محنت کردا ترس تدوں سی آیا مینو اے تختاں تے چاہی دا عشق جلے کھاں دے کر وڑیا یوسف نو میں اتھے کھڑیا روندہ باپ ہویا سی اندہ روندے نو میں دسیا تندہ میں ہی بیٹا باپ ملایا موجب درد کھوائی دا کفری ساتے گال بیایا میں ہی ونج سمان پچایا یا موسیٰ تے شکتی آئی کتور اتے میں شما جلائی اجڑ شیر بہا کریا آیا تویا مراج الائی دا ہر ایک نال محبت میری گن گن دساں کیڑی کیڑی لکھیاں لوک لامیاں بالا ہر دایا میں ہی ٹالا واس میرے وچ لکھن پچھن مال کلام ہے شاہیدہ جو کوئی آوے ساڑھے پاسے اسی نہ کریے بہت دلا سے نارج کاتر ہوئے جردہ میں ہو بڑا کول فکردہ متا ساڑھی وے چنگا مندہ سب برابر چاہیدہ شیران دی میں کران سواری گمچی اب سپاں دی پاری حکم میرے نال مردے اٹھن کبراں ترت بگا کے سٹن ساگر وچوں آون بیڑے امرے کو چاہیدا گڑھ بغداد دا میں ہوں ٹکا چونک اوٹاں وچ میرا چھکا خاکی ایبی ناری نوری مدد منگن میتھوں پوری میں گلانی رب دا جانی مالک شاری شاہیدہ مرید میرے تو صدا گمانی میں اگوں محبوب سبانی پٹ پہنو تے نعمتاں کھاؤ میں دیکھاں تے راضی ہواں لنگر جاری چاہیدہ تو
ਆਜਮ ਪੜ ਫੂਕੀ ਅਕੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਫਤਿਹ ਪਨਾਈਦਾ ਜਾਂ ਗਈ ਪੋ ਚੜ ਪੈਣ ਬਣਾਈ ਯਾਦ ਕਰੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਸਾਈ ਸੱਤ ਚੌਦਾਂ ਫਿਰ ਇੱਕੀ ਚਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੁਲਾ ਨਾ ਚਾਲੀ ਕਦੀ ਨਾ ਆਖੀ ਗਾਉਂ میں محبوب علیہ شاہ شیخ عبد القادر علی میں غریب مسکین سوالی ڈاڈی آن بڑی سر میں بھی آن ہدا در میں مشاقوں وجلوں اکے شاہ کر دیا مدائی دا میں سیواں پیر جناب ਉਹ ਕਰਕੇ ਗੜ ਬਗਦਾਦ ਤੂੰ ਸੁਣ ਪੀਰਾ ਫਰਿਆਦ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਪੀਰ ਜਨਾਬ ਉਹ ਕਰਕੇ ਗੜ ਬਗਦਾਦ ਤੂੰ ਸੁਣ ਪੀਰਾ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਬਗਦਾਦ ਤੋਂ ਆਇਓ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਖੈਰ ਖਜਾਨਿਓ ਪਾਇਓ ਜੀ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਬਗਦਾਦ ਤੋਂ ਆਇਓ ਜੀ خیر خزانوں پائے میرا پیر بغداد تو آیو مینو خیر خزانوں پائے مینو پیر بغداد تو آیو مینو خیر خزانوں پائے میرا پیر بغداد تو آیو مینو خیر خزانوں پائے میرا پیر بغداد تو آیو میرا خیر خزانوں میرا پیر بغداد تو آیو جی تو خیر خزانوں پائیو جی میرا پیر بغداد تو آیو جی مینو خیر خزانوں پائیو میرا پیر بغداد تو آیو جی مینو خیر خزانوں پائیو جگ کرما لائے دا اللہ محمد پاک میرے خواجہ غریب نواز گانس پیران دی جناب الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
أشهد أن لا أشهد أن لا مجھے تو لگنا ہے مولا مرتجا علی کی سر سر کے ساتھ ہر انبیاء کو جس کو ملے مراد کا لفظ کا جس کو کہہ رہے شاہ کا ہر نیم سر علی کا تو سامنا کر کسی کا میرے سر پر شایا مولا مرتجا برحق کر جدہ داتا ایک ہے سب کو دیونہار جت اشہد ان محمد رسول